اب پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ لوگوں نے ہم کو بہت ای میل کی، کچھ کریں کچھ کریں کچھ کریں، ہم آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں نا، کچھ کریں کچھ کریں کچھ کریں کچھ کر دیں، لیکن وہاں سے حکم کیا ہے کہ بیماری کا علاج ہو رہا ہے۔ اگر وہاں کچھ کر دیا، عمران خان کو جیل سے نکال کر کے باطنی فیور کر کے وزیر اعظم کی سیٹ پہ بٹھا دیا، مسئلہ حل نہیں ہوگا، پھر بھی مسئلہ پھر بھی حل نہیں ہوگا۔ ابھی بیماری کا علاج ہو رہا ہے۔ جو منافقین ہیں، جو دیش کے دشمن ہیں، وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ ایمان والوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، تو ایسی حالت میں باطنی طاقت کے ذریعے وہاں پر کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ وہاں پر اللہ کی طرف سے ریڈ فلیگ لگا ہوا ہے پاکستان پر، ڈونٹ ٹچ اٹ۔ ابھی وہاں لاکھوں لوگوں نے مرنا ہے، ابھی وہاں پر طوفان آنے ہیں، ابھی وہاں پر تباہی آنی ہے۔ یہ سب کچھ ہوگا تو اس قوم کو پتہ چلے گا کہ ہمارے اعمال کتنے برے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کا دستور اور پیٹرن رہا ہے۔ جب کسی قوم نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، اللہ نے اس کو تباہ اور برباد کر دیا ہے۔